अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर रियाज बलूच विद यू के साथ हाज़िर ख़िदमत हूँ। गुज़श्ता एपिसोड में हमने मुग़ल डायनेस्टी, ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश इम्पीरियलिज़्म के दौर में हिंदुस्तान के अंदर लैंड ओनरशिप की, जागीरदारी की और इससे मुत्तल्लिक़ा जो दूसरी चीज़ें हैं उस पर हमने काफ़ी तफसील से गुफ्तगू की थी। आज हम हिंदुस्तान में लैंड रिफॉर्म्स पे बात करेंगे और हिंदुस्तान में लैंड रिफॉर्म्स में पर बात करने का मकसद ये है कि अगले वीडियोस में हम पाकिस्तान में जो लैंड रिफॉर्म्स हैं उनकी हिस्ट्री के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान पार्टीशन से पहले ब्रिटिश राज का हिस्सा थे। लिहाजा बहुत सारी ऐसी कदरें मुश्तरक हैं जिन पे बात होना ज़रूरी है और लैंड रिफॉर्म्स को इस तनाज़ुर और इस पस मंज़र हमें डिस्कस करने से बहुत ज़्यादा नुकात को समझने में मदद मिलेगी। हिंदुस्तान में जो फेडरल लेवल पे वफाकी सतह पे लैंड रिफॉर्म्स का जो आगाज़ है वो 1961 में और 1962 में हुआ। हिंदुस्तान की जो ज़रई अराज़ी है उसको 3 हिस्सों में तकसीम करने की कोशिश की गई। उस लैंड की जो पैदावारी सलाहियत है, उसकी जो लोकेशन है और उसके जो महल वक़ूअ है उसको सामने रखते हुए 3 कैटेगरीज़ में सबसे अच्छी ज़मीन की कैटेगरी रखी गई, फिर दूसरे दर्जे की ज़मीन की कैटेगरी रखी गई, फिर तीसरे दर्जे की ज़मीन की कैटेगरी रखी गई। पहले दर्जे की जो ज़मीन है उसकी जो कैटेगरी है वो बेस्ड इरिगेटेड लैंड जो है जिसको कहा जा सकता है उसको रखा गया, और जो सबसे आखिर वाली तीसरी कैटेगरी है उसको अनइवन जो तरह की ज़मीन, नाहमवार ज़मीन जो थी उसको रखा गया, और हिली इलाकों में जो ज़मीनें थी उसको रखी गई। लामला दोनों ज़मीनों के पैदावारी सलाहियत में फ़र्क है, इसलिए जो है ना वो जो उससे जो इनकम जनरेट होती है, जो वेल्थ जनरेट होता है, जो पैसा बनता है, जो वैल्यू बनती है वो ज़ाहिर है डिफरेंट बनती है। तो इस पस मंज़र में जो है वो ज़मीनों को बांटा गया, लैंड रिफॉर्म्स के ज़रिए लेजिस्लेशन की गई और उस लेजिस्लेशन के अंदर 8 से 10 एकड़ जो इन बेस्ट जो लैंड है उसको तकसीम किया गया इस 8 से 10 एकड़ के यूनिट के तौर पे, और जो है आखिरी जो हिली लैंड है उसको 50 एकड़ तक जो है रखा गया। लेकिन कहा यह जाता है कि उस लैंड की जो तकसीम है या जो उस लैंड को जिस तरह से रिफॉर्म किया गया तो उसके असरात ज़्यादा नहीं पड़े मईशत पे, उसकी और किसानों की मईशत पे, किसानों के इनकम में, क्योंकि उसको मुकम्मल तौर पे इन्फोर्स नहीं किया गया, मुकम्मल तरीके से उसको उस कानून को नाफिज नहीं किया गया, होल हार्टेडली नहीं किया गया, हाफ हार्टेडली किया गया, जिसकी वजह से बहुत सारे जो है जागीरदारों को और बहुत सारे जो ज़मीन के जो मालकान थे, जो उनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीनें थी, उन्होंने पतली गली से और एक अनफेयर तरीक़ों से जो है ना ज़मीन अपने पास ही रखी, अपने रिश्तेदारों और अपने मुलाजमीन और उसके हवाले से। ये एक एलिगेशन है, ज़रूरी नहीं कि ये दुरुस्त भी हो, लेकिन एक एलिगेशन है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो मौसर जो है वो ज़मीन का कानून पास हुआ लैंड रिफॉर्म्स का, वो हुआ है वेस्ट बंगाल में। कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सिस्ट जब पावर में आई 1967 में, तो उसने एक जारहाना अग्रेसिव लैंड रिफॉर्म्स किए। उसके अंदर जो है उन्होंने ज़मीन की जो यूनिट है वो तो 24.7 एकड़ रखे, लेकिन उसमें उन्होंने कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया, किसी तरीके से पसुपेश से काम नहीं लिया, किसी तरीके से जो है वो जागीरदारों को या लैंड ओनर्स को
پولیٹیکل ریفرنس سے یا خاندانی جو انفلوئنس ہے اس کے ریفرنس سے یا کسی اور طریقے سے جو ہے اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا اور بالکل فیئرلی جو ہے نا زمینیں تقسیم کی. اس کے پیچھے ان کی آئیڈیالوجی تھی، کیونکہ کمیونسٹ جو آئیڈیالوجی ہے یا مارکسسٹ آئیڈیالوجی جس کو کہتے ہیں، اس کے اندر کوآپریٹیو فارمنگ کی جو ہے وہ بہت زیادہ اہمیت ہے. ان کی وہ کوآپریٹیو فارمنگ کرتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بہت سارے کسان ایک جگہ پہ مشترکہ زمین پہ مشترکہ طور پہ جو ہے وہ حصہ لیں گے تو وہ پیداوار بھی زیادہ ان میں ملے گا اور بہت سارے جو کسان ہیں وہ روزگار سے بھی لگ جائیں گے. اور اسی طریقے سے جو ہے اگر آپ دیکھیں تو سوویت یونین میں بھی جب سوویت یونین کا دور تھا، کمیونسٹ پارٹی آف سوویت یونین پاور میں تھی، تو انہوں نے جو ہے نا پروموٹ کیا تھا کوآپریٹیو فارمنگ کو. تو اس حوالے سے جو ہے ان کی جو سیریسنیس ہے یا سنجیدگی ہے، اس کی وجوہات میں ایک آئیڈیالوجیکل ریزن بھی تھا. اس آئیڈیالوجیکل ریزن کی وجہ سے وہ بالکل ایک سنجیدہ اور اگریسو طریقے سے جو ہے وہ مطلب لینڈ ریفارمز پہ عمل درآمد بھی کروایا اور اس کی لیجسلیشن بھی کی اور کسانوں کو فزیکلی زمین دینے کا جو عمل ہے اس کو بھی مکمل کیا. عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں شہید ذوالفقار علی بھٹو نے لینڈ ریفارمز کیے. ایسا نہیں ہے. 1959 میں پہلے جو لینڈ ریفارمز ہیں وہ جنرل ایوب خان نے کیے تھے، لیکن اس لینڈ ریفارمز کو اس لیے اہمیت نہیں ملتی کہ اس میں زمین کے یونٹ اتنے بڑے تھے. یعنی 500 ایکڑ جو زمین تھی وہ بہترین جو زمین ہے، اریگیٹڈ لینڈ ہے، جو نہری نظام کے ساتھ منسلک زمینیں تھیں، ان کو جو ہے کیا گیا. اور 1000 جو ہے وہ 12 نہیں، اور اگر کسی کے پاس 10,000 یا 15,000 ایکڑ زمین ہے تو وہ کسی کے نام پہ، اپنے اولاد کے نام پہ، اپنے بیوی کے نام پہ، اپنے نوکروں کے نام پہ، اپنے رشتہ داروں کے نام پہ ٹرانسفر کرا کے اور یہ ایک تاثر قائم کیا کہ یہ زمینیں جو ہے نا وہ اصلاحات کے تحت جو ہے وہ دی گئی ہیں، جبکہ وہ مکمل طور پہ وہ اصلاحات کی فیلیور تھی، اس میں کوئی بھی. لیکن ایک چیز اہم ہے، وہ یہ ہے کہ اگر نظام جو ہے سرمایہ داری ہو یا سوشلزم ہو، ان کی آئیڈیالوجی میں تو بہت زیادہ فرق ہے، لیکن ایک ریئلٹی ضرور دیکھی گئی ہے کہ دنیا کے اندر جو ہے وہ بڑے بڑے جو جاگیرداری ہے، بڑی جاگیرداری ہے، وہ اس سے کوئی معیشت کو زراعت کے نقطۂ نظر سے کوئی فائدہ نہیں پہنچتا ہے. لہذا خود سرمایہ داری کی ضرورت بھی یہی ہے کہ وہ جو ہے نا ریفارمز کریں. ہم شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ذریعے جو اصلاحات ہیں لینڈ ریفارمز پہ بات کریں گے اگلے ایپیسوڈ میں. لیکن اب جو ویسٹرن ورلڈ ہے جہاں پہ سرمایہ داری بہت زیادہ ہے اور عروج پہ ہے، تو وہاں پہ بھی ایک کنسیپچول چینجز آئی ہیں. اب وہ فیوڈلزم تو وہاں پہ نہیں ہے، لیکن بہت سارے لوگ کوآپریٹیو فارمنگ کے نام پہ جو ہے وہ بہت زیادہ زمینیں اون کرتے ہیں اور وہ اس کو جدید جو مشینری ہے یا جو میکنائزیشن ہے اس کے ذریعے سے ان کو کلٹیویٹ کرتے ہیں، اور وہ سارا جو پیسہ ہے وہ اصل میں اس زمین کے اونر کے جیب میں جاتا ہے، اور وہ جو زمین ہے وہ کلٹیویٹ تو جدید بنیاد میں ہوتا ہے، لیکن اس کا فائدہ جو ہے وہ عام عوام کو یا کسانوں کو نہیں ہوتا ہے. تو اس پوائنٹ آف ویو سے ہمیں جو ہے وہ تجزیہ کرنا ہوگا کہ کیپٹلزم کے اندر یا سرمایہ دارانہ دنیا میں اگر فیوڈلزم کو ختم کیا جائے، جو کہ خود ضرورت ہوتی ہے سرمایہ داری کی، اگر فیوڈلزم ختم بھی ہو جائے تو اس کے نتیجے میں میکینائزیشن تو ضرور ہوتی ہے. ایگریکلچر کی جو کلٹیویشن کا جو طریقہ کار ہے وہ تو ضرور بدلتا ہے، پیداوار بھی بہت زیادہ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو فیوڈلسٹک جو سسٹم ہے اس کے. لیکن اس کے اندر جو دولت ہے وہ دولت کسانوں کے پاس نہیں جاتا، وہ دولت جو ہے وہ عام جو ادھر کلٹیویٹ کرنے والے لوگ ہیں ان کی طرف نہیں جاتا. ان کی معاشی حالت ویسے ہی ہوتی ہے جیسے کہ دوسروں کی ہو سکتی ہے. تو اگلے ایپیسوڈ میں ہم
جو ہے وہ زرعی اصلاحات جو ذوالفقار علی بھٹو شہید نے کیے تھے اپنی حکومت میں، اس پہ گفتگو کریں گے، اور یہ بھی ہم بتانے کی کوشش کریں گے کہ اس پہ امپلیمنٹ ہوا، اگر ہوا تو کس حد تک ہوا، اور اس کو ناکام بنانے کی کوشش ہوئی تو کس حد تک ہوئی، اور اس میں پیپلز پارٹی گورنمنٹ نے رجسٹ کیا یا نہیں کیا، اور اس کے علاوہ آج جو ہے فیوڈل جو نظام ہے یا جو زمینوں کی جو ملکیت ہے اس کو بڑے پیمانے پر کسی ایک فرد کے ہاتھ میں دینے سے کیا کیا معاشی اور سماجی نقصانات ہیں اور ہو رہے ہیں۔ امید ہے کہ آج کے اس گفتگو میں آپ نے بہت ساری چیزوں کو سمجھنے کی کوشش ہوگی۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔